زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسابقون أولون. قال الله تعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد رضي الله ورضي الأن. قال الله تعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. قال الله تعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد وقل جاء الحق وزاق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قال الله تعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد ياسين والقرآن الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغيب من سنتي فليس مني. حمد ثنا تسبيح تعريف و ذات اقدس کے لیے تمام عالمین کا رب ہے جو خدا قدوس سکتا ہے جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں. اس کی ذات ست و نسیان سے پاک ہے جو دل اللہ کا ذکر کرتے زندہ رہتے ہیں اور جو دل اللہ کے ذکر سے موڑ دیتے مردہ ہو جاتے. سروری زیبا فقط ذات بہمتا کے لیے حکمران ایک وحی باقی تمام بتان آزری. تیری عظمتوں کے مقام پر تیری رحمتوں کے نشان پر میرا دل فدا میری جان فدا تیری شان جل جلالہ ہو. پناہ دے مجھ کو پناہ دے مجھ کو تیرے سیا پناہ نہیں. پناہ دے مجھ کو تیرے سیا پناہ نہیں تیری رحمت سے بڑھ کر میرے گناہ نہیں. درود و سلام میں بیت وحی کتاب اور حکمت کے مالک پر وامنہ کے للنا عبداللہ کے لال شفیع الامم و صاحب الجود الکرم سید محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. درود اس پر جس کا تذکرہ عین العبادت ہے. درود اس پر جس کی زندگی رحمتی رحمت ہے. سلام اس پر جس کی سنگ پاروں نے گواہی دی. سلام اس پر جس کی چاند تاروں نے گواہی دی کہ جو تو نے محمد سے وفات ہم تیرے ہے یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہے. آپ کا نام میرے لیے عنوان حیات ہے. آپ کا ذکر عبادت کے سے کچھ نہیں. عزیزان ملت نوجوان ساتھیوں پس پردہ سننے والی اس ملت کی غیر معار بہنوں یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا احسان اس کا کرم اس کی جود و سخا ہے مجھ پر آپ پر کہ میرا اور آپ کا فرما روا میرا اور آپ کا مشکل کشا میرا اور آپ کا رب اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اس کے گھر یعنی مسجد میں جمع کیا اس کی حمد ثنا کبریائی کرنے کے لیے اور اس کے آخر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائیو نظامی زندگی سے اپنی زندگیوں کو منور کرنے کے لیے. میرا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ آج سے 1435 سال پہلے فرعون کی چوٹیوں سے جس دین کا اعلان کیا گیا کہ قل لا الہ الا اللہ تفلحون اسی کی صدا کی ضمن میں اور آپ یہاں بیٹھ کر رج اللہ اس کے رسول کا ذکر کر رہے ہیں. میرا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ اکتا و تنہا ہے. اس کی ذات میں اس کے صفات میں اس کے خوخ میں اس کے اختیارات میں نہ کوئی شامل ہے اور نہ کوئی شامل ہو سکتا ہے. وہ اللہ سبحانہ وتعالی وحیک الحمید کا مالک المختار ہے. ہر چیز اس کے قبض قدرت میں ہے. وہ کن فیکون کا مالک المختار ہے. جس چیز کو ختم کر دے تو ختم ہو جائے اور جس چیز کو بنا دے تو بن جائے. وہ رب جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں. ہر چیز کی عبادت اسی کی ذات کے لیے زیبا ہے. ہر قسم کی نظر و نیاز اسی کی ذات کے لیے زیبا ہے.
वही रब है जिसे ऊंग आती है ना नींद आती है, वही रब है जो जिंदे को मुर्दे के पेट से निकालता है और मुर्दे को जिंदे के पेट से निकालता है, वही खालिक झिलमिलाती हुई चांदनी के खेत को इस जमीन की सतह पर बिछा देता है और चिलचिलाते धूप और उसके अंगार को जमीन पर बरसा देता है, वही रब है इन ठंडी हवाओं को इंसान की पावजारी के लिए चला देता है, वही रब है जो समंदर के ठेठों को मारता हुआ उसकी हमदसना किबरियाई को बयान करता है, वही खालिक है जो समंदर के सीनों को चीरते हुए कश्तियों को चला देता है, वही रब है जो रात के अंधेरे को चीर कर सुबह के सूरज को निकाल देता है, वही खालिक जिसका नाम अल्लाह रब्बुल इज्जत है, हर चीज उसकी मोहताज है, वो किसी का मोहताज नहीं, वो किसी का मोहताज नहीं। मैं और आप इस बात की गवाही के लिए जमा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके आखिर रसूल है। आप पर अल्लाह ने किताब को खत्म कर दिया, शरीयत को खत्म कर दिया, उम्मत को खत्म कर दिया, नबुवत को खत्म कर दिया। अब आपके बाद नई शरीयत, नई किताब, नई नबुवत और नई उम्मत आने वाली नहीं। कयामत तक जो भी होगा वो आपका लाया हुआ दीन है, वो आपका लाया हुआ दीन है। इसलिए बारहा कहा, कह दीजिए या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जमीन पे तुम्हारे दलील अगर बुरहान हुज्जत और कसौटी कोई जात है तो जात है आपकी जिसका नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके आने से अल्लाह की वहदानियत का पता चला, जिसके आने से इंसानियत को सुकूनियत का रास्ता मिला, जिसके आने से अंधेरे में भटकती हुई इंसानियत को रोशनी की किरण नमूदार हुई, जिसके आने से जमीन पर रहमतों की बरसात होने लगी, जिसके आने से अल्लाह इंसानियत को इंसान का दर्द सिखा दिया, वो शख्स जो मोहसिन इंसानियत है, वो शख्स जिसने बेटी के सलीके को बता दिया, बीवी के आदाब को बता दिया, माँ की इज्जत और एहतराम बता दिया, वो शख्स जिसने पड़ोसी की खूब क्या समझा दी, वो शख्स जिसकी अल्लाह की वैदानियत और उसकी अजमत को बता दिया, वही शख्स जिसके आने से ये जमीन जो बौझल बौझल थी आज अपने वजूद पर कायम है, और जिस दिन से उसके नाम लेने वाले उसके तरीके पे चलने वाले खत्म हो जाएंगे ये जमीन की वैल्यू और इज्जत अल्लाह खत्म कर देगा, ये जमीन अपने आप पे फिर वो अल्फाज क्या उठेगी, इज़ा ज़ुलज़िलतुल अर्ज़ ज़िलज़ालहा, जो चीज इसके दरमियान में निकाल के फेंक देगी, इसलिए इस जमीन पर अब उसकी इताअत करने वाले कोई बाकी नहीं रहे। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, जब तक इस जमीन पे अल्लाह उसके रसूल का चर्चा बाकी रहेगा यह जमीन की अजमत बाकी रहेगी। जिस दिन इस जमीन से अल्लाह उसके रसूल की अजमत खत्म हो जाएगी उस दिन यह जमीन का आखिरी दिन होगा, आखिरी दिन होगा। अजीज और दोस्त साथियों, 1,24,000 अंबिया रसूल का जमघटा, हर खित्ते और हर इलाके के लिए अल्लाह ने अपने पैगंबरों को, अपने मैसेंजरों को, अपने डराने वालों को भेजा, और हर एक आदम से लेकर हज़रत ईसा तक हर एक नबी के साथ अल्लाह कुछ ना कुछ उनके हवारीन दिया। वो वक्तन फ़ौक्तन अल्लाह की वैदानियत और अपने रहनुमा और रहबर की बात दूसरों तक बताते चले जाते। जब आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए मक्का की वादी में, अल्लाह सुबहाना ताला ने आपके लिए चंद जानिसारों को दिया जिसका तस्किरा, जिसकी गुफ्तगु अल्लाह सुबहान तआला इसके आखिरी टेस्टमेंट्स में कर रहा है। जो अभी आपके सामने एक आयत तिलावत की गई थी, वही आयत है रिलेटेड उस्मान बिन अफ़ान की शहादत के तलब से, अल्लाह काफ़ी है तुम्हारा बदला लेने के लिए। अभी खारिज साहब ने वही आयत तिलावत की थी और बाज़ाता आपके सामने एक नज़म रखी गई थी कि डरता क्या है, अल्लाह बहुत बड़ा है। यही सबकत थी और यही अमल था असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब तक जिंदा रहे और जिस कितने जिस इलाके में ठहर गए वो इलाके को रहमतों से मालामाल कर दिए। ये वही लोग थे जो हमदम रसूल है, हमसाए रसूल है, जानिसार रसूल है। मोहम्मद ससम की बात जबान से निकलती और सेकेंडों में अमल जिंदगियों में शुरू हो जाता, सेकेंडों में अमल। तड़प उठते साहबा कि आज कोई नहीं वही हमारे अमल के लिए आया या नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम कोई सवाल करे ना करे, इर्द गिर्द नबी को घेरे रहते। ये वो जमघटे रसूल है जिसके जरिए अल्लाह सुबहान तआला ने अरब के रिज़ार से इस दीन को उठाया और दुनिया के चप्पे चप्पे में फैला दिया। वो 1,24,000 अंबिया रसूल का जमघटा,
اور آخری خطبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وادی نمرہ کی چوٹی، اللہ کے رسول سم اپنی اونٹی قصبہ پر بیٹھے، عرفات کا سجا ہوا میدان جعفر دندان توحید 1,24,000 کے قریب قریب ہے، 1,24,000 کے قریب قریب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو بشارت دی وہ اس زمین پر جنت کے حقدار تھے۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو جو بشارت دی، پہلی جنگ جنگ بدر کے اندر جو 313 تھے، پھر وہ جو حدیبیہ کے وقت 1,400 تھے، پھر ان کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی وہ لوگ جو زمین پہ چڑھ رہے، آسمانوں سے اللہ رب العزت ان کے لیے آرڈیننس نافذ کر دیا، اس زمین پہ چلتے جنت کے حقدار ہیں وہ 10 صحابہ اکرام جس کو اشرف مبشرہ کہتے ہیں۔ ان 10 میں سے افضل و اعلیٰ ہے 4 جس کو خلفۂ راشدین کہتے ہیں۔ میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، وہ کون سا ایسا کیلیبر تھا ہوگا، وہ کون سی ایسی ذات تھی جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالی کہہ رہا ہے کہ تم زمین پہ چل رہے اور اللہ تمہارے حق میں جنت کو لکھ دیا ہے، یہ کون سے لوگ ہیں؟ آخر میں بھی اور آپ بھی انسان ہیں، اسی ماں کی کوکھ سے دنیا میں، جو لوگ ان کی بھی کوئی ماں تھی اسی کوکھ سے دنیا میں آئے تھے، وہی ہاتھ دو مجھے اور آپ کو بھی اور آپ کو بھی ہے اور ان کو بھی تھے، وہی دو آنکھ جو مجھے اور آپ کو بھی ہے، وہی آج جو ہم پیٹ کے تپل کے لیے رات اور دن اپنے آپ کو مصروف کرتے، انہیں بھی وہ اسباب تھے، ان کے پاس بھی بیوی تھی بچے تھے سب کچھ تھا، لیکن کیا وہ ایسا ان کا مقام تھا، کیا ایسا ان کا کیلیبر تھا جس کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی عظمت کے لیے آسمان سے 6,666 آیتوں میں ہر سم ان کے ذکر کو بیان کر رہا ہے؟ یہ کون ہے، یہ کون سی ہستیاں ہیں؟ پتہ چلتا ہے ان 10 صحابہ اکرام سے خلفہ راشدین کہتے، یعنی اشرف مبشرہ کہتے، ان میں سے 4، سب سے پہلے بکر بن خوافہ بن تیم، دوسرے علی ابن ابو طالب، تیسرے زید بن حارثہ، یہ مردوں کی صف میں، لیکن سب سے پہلے عورتوں کی صف میں مرد سے بھی پہلے اما جان خدیجہ بنت قولید، جنہوں نے سب کچھ اللہ کی عظمت کے لیے اٹھا دیا۔ اب جب شروع کا وقت ہے، دین بڑی آب و تاب کے ساتھ پھیل رہا ہے، سخت حالات میں جیسے ابو بکر صدیق ایمان لائے، مکہ کے نواح میں پھیل جاتے ہیں، جو کہ آپ کا ساتھی یا ہم سفر ملتا اس کو رب کے پیغام کو رب کے سامنے بات رکھ دیتے، ارد گرد معاملہ چل رہے۔ اس درمیان میں ہجرت کے 7 سال کے بعد وادی حرا میں قریب قریب عام الفیل کے 7 سال کے بعد دنیا میں آنے والا شخص عفان کے گھر میں، جس کا نام عثمان بن عفان ہے، ماں باپ نے آپ کا نام عثمان رکھا، تاریخ کے جتنے اوراق ہیں طبقہ ابن سعد میں، تاریخ التبری میں، سیرت ابن شام میں، در یتیم میں، آمنہ کے لال میں، حیات طیبہ میں، ارق المختوم میں، اصحاب رسول اللہ میں، ہمدم رسول میں، جان اظہار رسول میں، یا جتنی زندگی پر لکھی ہوئی کتابیں ہیں ان میں جو نام آپ کا ملتا ہے وہ عثمان ہے۔ یوں ابوبکر صدیق کا پہلا نام ابو الکعبہ تھا، لیکن جب ایمان لایا تو آپ کا نام عبداللہ رکھا گیا تھا۔ عمر بن خطاب کا پہلا نام عمر ہی تھا، علی کا پہلا نام علی تھا، چند ایسے صحابہ اکرام ہیں جس کے نام کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلا ہے۔ عزیز اور دوست ساتھ، ان میں سے عثمان عفان کے گھر پیدا ہوئے، آپ کے والد نبوت کا دور دیکھ نہیں سکے، آپ کی والدہ عروہ ام حکیم بیضہ کی بیٹی، ام حکیم بیضہ کون؟ عبداللہ کی بڑی بہن۔ عبداللہ کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد۔ یہ تاریخ ہے جس کو مس کر دیا گیا ہے، جس کو مس کر دیا گیا ہے۔ ام حکیم بیضہ جو عبداللہ کی بڑی بہن، زبیر جو ام حکیم بیضہ کے سب سے بڑے بھائی، انہی کی نسبت سے صفیہ نے اپنے بیٹے کا نام زبیر رکھا تھا۔ صفیہ کون؟ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی۔ آتی کا کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی۔
उम्मे हकीम बैजा कौन? मोहम्मद सल्लम की फूफी। हम क्या जानते हैं जिंदगी के मामलात में? हमारी अपनी मसरूफियत, हमारे अपने मामलात, इस दुनिया के जमघटों में, रोजमर्रा के हालात में हमें इतना मसरूफ करके रख दिया कि हम आज वक्त दे नहीं सक रहे, ना अपनी औलाद के लिए, ना अपने दीन के लिए, ना अपने मामलात के लिए। सुबह से शाम तक आदमी मसरूफ है अपने दो वक्त की रोटी के लिए। मेरे दोस्त साथियों, दो वक्त की रोटी के लिए, और वो भी लोग थे जिसको साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। रेत के समंदर पर रहने वाले, पहाड़ों की चट्टानों में जिंदगी बसर करने वाले, ऊंट और बकरी का दूध पीने वाले, खजूर तोड़ के खाने वाले, जमीन के जर्रे पे ऐसे छा गए जिस सिमत अल्लाह का सूरज नमूदार होता है और जिस सिमत अल्लाह का सूरज डूबता है वहां तक अल्लाह के पैगाम को पहुंचाने की कोशिश की। ये वो लोग हैं। अगर अल्लाह सुभान तआला ने और मौके फराहम करता, सिर्फ तारीख के औराक में अगर देखा तो 400 साल सहाबा इकराम को मिले हैं, लेकिन मुझे और आपको आज करीब करीब 1200 साल के करीब करीब मिल गए इस उम्मत को, या 1000 साल हिंदुस्तान की तारीख में मुसलमानों को 1000 साल। हमसे इस दीन के लिए क्या बेनिफिट है? हमसे इस दीन के लिए क्या फायदा हुआ? कभी गौर करें, रात होती है, सुबह होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। 1000 साल हमको मिले, ये दीन की इशाअत का मामला कितना हुआ? कितने घरों तक अल्लाह के कलाम को हमने पहुंचाया? कितनी जिंदगियों को हमने नबी की जिंदगी से सिमटा दिया? मेरे दोस्त, आज मामला तो ये है, वो कलमा पढ़ने वाले मुसलमान अल्लाह की जमीन पर ठहर के अल्लाह की जात का इनकार कर रहे हैं। कभी आप एरा टीवी जो इंग्लैंड से टेलीकास्ट होता है, जिसको देखेंगे तो पता चल इस वक्त का सबसे बड़ा फितना रियाज अहमद गौहरशाही, सबसे बड़ा फितना रियाज अहमद गौहरशाही का था, अना रब्बुल अरबाब, नऊज़ बिल्लाह मिन इक्साल किया बिल्लाह, मैं रब्बुल अरबाब अल्लाह का भी अल्लाह हूं, नऊज़ बिल्लाह मिन इक्साल किया बिल्लाह, जो गंदी नाली से पैदा होने वाला, गंदे अमल में लपट के आने वाला, अल्लाह के खिलाफ ठहर के अल्लाह की बगावत कर रहा है, ये वही लोग हैं ना जो एक दौर में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहलाते थे, जिसकी ज़बानें आज कुफ्र बक रही है। रियाज अहमद गौहरशाही, उसका अपना शागिरद यूनुस गौहरशाही, जिन्होंने इस वक्त पाकिस्तान पार्लियामेंट में इमरान खान को सपोर्ट किया था, यही वो लोग थे जो इंग्लैंड में बैठकर पूरी दुनिया के मुसलमान को गुमराह कर रहे हैं। यूनुस अहमद गौहरशाही लिखता है, बाज़ाब्ता कहता है, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की उलूहियत, अल्लाह की तौहीद और उसकी सिफात को बयान करना इस दौर में कुफ्र है, नऊज़ बिल्लाह कुफ्र है, क्योंकि गौहरशाही खुद अल्लाह है, उसके आने के बाद किसी अल्लाह की बयान नहीं कर सकते, नऊज़ बिल्लाह। ये लोग आज पैदा हुए, हम सोचें इस दीन के लिए, इस फितनों के लिए हम क्या करें? बल्कि हमारी अपनी औलाद दीन से बज़्र होती चले गई, कोई दहरी अज़म का नारा दिए, कोई कैपिटलिज्म का नारा दिया, तो कोई सेकुलरिज्म का नारा दिया। अफसोस, मुसलमानों के खानदान में पैदा होकर एक शख्स जो हिंदुस्तान का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना, एक्टिंग प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बना, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बना, जिसका नाम हिदायतुल्ला था, आज से 17 साल पहले मरने से पहले वसीयत किया कि मुझे मरने के बाद जलाया जाए। करीम छागला, अरुण आसिफ अली, ये कौन लोग हैं जिन्होंने वसीयत किया था मरने के बाद जलाया जाए और जलाया गया? हम कहां हैं आज? वो लोग मुट्ठी भर थे असाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसको उंगलियों पे गिना जाता था, आखिरी वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा का खुतबा, 1,24,000, 1,24,000। मेरे दोस्तों साथियों, जिसका दम और खम ये था, जिस खित्ते जिस इलाके में निकल गए, अल्लाह के पैगाम को फैला दी, आज भी और अभी भी जिंगयांग, जो चाइना का सबसे बड़ा पॉपुलेशन एरिया है मुसलमानों का, जिंगयांग
किसके जरिए से इस्लाम पला? साद बिन अबी वक्कास, जिसके दौर की आज भी मस्जिद मौजूद है। लेकिन आज चंद दीन का चोला ओढ़कर इस दीन का जनाजा निकालने के लिए ठहरे हुए हैं। अल्लाह इन शरपसंद अनासिर से हम सबकी हिफाजत करे। परवरदिगार, ये वो लोग थे असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका उठना और बैठना, जिसका हर मामले में अपने आप को ठहरा कर देना सिर्फ अल्लाह की बड़ाई को बयान करता, रसूल की अजमत को बयान करता। जब तक जमीन पर है अल्लाह इन पर अपने ख्यालात का इजहार कर दिया कि ये लोग अल्लाह से राजी हो गए और अल्लाह इनसे राजी हो गया। सुभान अल्लाह, क्या मर्तबा है, क्या मुकाम है, जिसको अल्लाह कह रहा कि अल्लाह इनसे राजी होगा, ये अल्लाह से राजी हो गए। हकीम बैजा, उम्मे हकीम बैजा, आपकी बेटी अरवा और आपके शौहर अफान, आपके दरमियान में अल्लाह सुभान ताला ने एक नेक साले बच्चा अता किया जिसका नाम उस्मान बिन अफान है। मक्का के नवाब में है, शुरू वक्त है इस्लाम का, शुरू वक्त है। जब कभी आप मोहम्मद सासम के तालुक से सुनते तो आप ये कहते हैं बेशक कुछ हक हो सकता है, लेकिन जब कभी अबू बकर सिद्दीक से मुलाकात होती, ये वही अबू बकर सिद्दीक है जिन्होंने नबी की बात को एक्सेप्ट करकर खामोश नहीं बैठे। सुभान अल्लाह, दीन का जो सबसे बड़ा मिशन अल्लाह ने जिसके जरिए से लिया वह अबू बकर सिद्दीक की जात है, खामोश है। बल्कि अशरफ वशा में से, सबक अवलून में से जो लोग पहले पहले आए, यह अबू बकर सिद्दीक की तावत और तबलीग का ही नतीजा है। तलहा बिन उबैदुल्लाह, जुबैर बिन अवाम, सईद बिन ज़ैद, अब्दुर्रहमान बिन औफ, अबू उबैदा बिन जर्रा, उमर बिन खत्ताब, उस्मान बिन अफान, ये वही लोग हैं जो अबू बकर सिद्दीक की दावत पर इस्लाम कबूल करें। जब कभी अबू बकर सिद्दीक से गुफ्तगू होती उस्मान बिन अफान की, तो आप गुफ्तगू करते और बातचीत करते और बेहतरीन ताजिर थे मक्का के, बेहतरीन ताजिर। लेकिन बात समझ में नहीं आती, वक्तन फौक्तन कभी आप अपनी खाला के घर जाते सौदा बिनते जमा के पास, बातचीत करते गुफ्तगू करते, तो आपकी खाला कहती मेरे बच्चे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को मैं देख रही हूँ और जान रही हूँ कि उनसे बेहतर कोई और शख्स इस जमीन पर नहीं। देखो जो वो कहते हो हक और सच है, मेरे बच्चे उस्मान उनकी बातों में कोई तरद्दुद नहीं, कोई इख्तलाफात नहीं, वो बेशक अल्लाह के रसूल है, उनको मान लेना ही इस जमीन पर हमारी और तुम्हारी कामयाबी है। अगर आखिरत चाहते हैं, इस मौत के बाद को अगर जिंदगी सुकून की चाहते हैं, तो ये आखिरी नबी है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपनी खाला की बात को सुनते, कौन? सौदा बिनत जमा। कौन सौदा? मोहम्मद सल्लम की दूसरी अजवाज में से, पहली अबाजान खदिजा बिनत कौलिद, दूसरी सौदा बिनत जमा, तीसरी अबाजान हजरत आयशा सिद्दीका, चौथी हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। कुल मिला के 11 अजवाज मोहम्मद सल्लम की जिंदगी बड़े कबीलों से और 4 गुलामों की सख्त में से, कुल मिला के 15 अजवाज नबी करीम की जिंदगी में। 4 बेटे, 3 बेटे, 4 बेटियां। बड़े बेटे का नाम कासिम, दूसरे का नाम अब्दुल्ला, तीसरे का नाम इब्राहिम, बड़ी बेटे का नाम जैनब, रुखैया, कुलसुम, फातिमा। 3 दामाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, अबुल आस बिन रबी, उस्मान बिन अफान, अली इब्न मुतालिब। अलगर्स, अल्लाह सुब्हान व तआला यही कहता है, माकान मोहम्मद इबादी में रिजालकुम वलाकि रसूलुल्लाह व खातमुन नबी, मोहम्मद सल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं। कि तीनों बेटे आपके बचपन में फौत फरमा गए, कासिम, अब्दुल्ला, इब्राहिम, तीनों बच्चे। अब यहां उस्मान बिन अफान, जैसे खाला की बात को सुने, अबू बकर सिद्दीक से गुफ्तगू की, कहा अबू बकर सिद्दीक यही वक्त है उस्मान, यही वक्त है, चलो मेरे साथ। लेकिन उस्मान बिन अफान को आए, अल्लाह के रसूल के सामने ठहरा कर दिए। अल्लाह के रसूल ने क्या किया, उस्मान वो दिन नहीं आया कि अभी इस्लाम कबूल करे? तो आपने कहा अल्लाह के रसूल दस्ते हाथ आगे बढ़ाई, आपने हाथ बढ़ाया, उस वक्त आप ईमान लाए। जैसे ईमान लाए, शुरू का वक्त साबखून अवलून, ये वो लोग हैं जो शुरू शुरू ईमान लाने वाले। इसलिए मोहम्मद सल्लम ने क्या फरमाया, लोगो लोगो, अगर कोई मेरा बदरी सहाबी, कोई और आदमी या कोई और सहाबी इस ओहद के सोने के इस पहाड़ के बराबर भी अगर कोई सोना सदका कर दे, बाढ़ दे, तो मेरे बदरी सहाबी की एक नेकी को नहीं पहुंच सकता। क्या फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ओहद के पहाड़ के उसके बराबर अगर कोई सोना सदका भी कर दे, जो 6 किलोमीटर का पहाड़ है ओहद का, 6 किलोमीटर का, क्या फरमाया, इस ओहद के पहाड़ के बराबर भी कोई सदका कर दे, मेरे बद्र सहाबी की नेकी को नहीं पहुंच सकता। यह कैलिबर है। 313 जमीन से गर्द को झाड़ कर उठे
اللہ کی وحدانیت کے وہ جھنڈے گاڑ دیے کہ رہتی دنیا تک، جب کبھی 17 رمضان کی تاریخ آئے گی تو اپنے آپ پہ انقلاب رکھے گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اس زمین کے سینے پہ چلنے والے، اس زمین کی اعلیٰ و ارفع لوگ، ایسا گروہ شاید کہ قیامت تک کسی اور کو مل سکے۔ یہ وہ گروہ ہیں، ہمسائے رسول، جانسان رسول، اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، اب جب ایمان لائے، آپ کے چچا، آپ کے تایا رسی سے باندھ دیتے، 12 جھڑکیاں دیتے، گچوٹے مارتے، بال کھینچتے، 12 عثمان کو جو کچھ تکلیفیں دینا ہوتا وہ دیتے، لیکن آہستہ آہستہ جب آپ ثابت قدم ہوتے چلے گئے، یہ سختیاں بھی آپ پہ سے کم ہوتی چلے گئی۔ اس درمیان میں جب عثمان بن عفان نے اس تکلیفوں کے بوجھ سے باہر آئے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنی بیٹی حضرت رقیہ کو آپ کے نکاح میں دیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی رقیہ کو آپ کے نکاح میں دیا، کیونکہ یہ وہ معاملات تھے دو ابو جہل کے بیٹوں کے ساتھ، رقیہ اور کلثوم کا نکاح تھا۔ اس وقت ابو جہل آئے، کہا اتباع و شیبہ محمد کے منہ پہ تھوک دو، نعوذ باللہ ملک سال، یہ الفاظ تھے۔ اور اس نے بھری محفل میں بچوں کی نگاہ کو چھوڑ کے اٹھ گیا۔ اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ تیرے کتوں میں سے کتبہ اتباع شہبہ پر چھوڑ دینا۔ یہ بدعا تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لگی تھی، یہ ٹاپک کچھ اور چلے جائے گی۔ بہرحال اس درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے رنجیدہ ماحول میں آ گئے۔ عثمان بن عفان نے بڑھ کر اس وقت نکاح کیا۔ اما جان، آپ کی بیٹی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور عثمان کی اہلیہ، جس کا نام تاریخ کی اوراق میں رقیہ ہے، زندگی کے معاملات چلے، وقت اور حالات کرتے چلے گئے۔ جب مکہ کے رواں میں تکلیف اور کرب بڑھتے چلے گئے، تو سب سے پہلی ہجرت اپنی بیوی کو لے کر آپ حبشہ کی سرزمین پر پہنچے، جس کو آج ایتھوپیا کہتے ہیں۔ وہاں کا بادشاہ نجاشی، جو بہت ہی سلیقہ مند اور بہت ہی خدمت گزار تھا، بہرحال یہ واحد ایک شخص ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی غیبان جنازے کی نماز پڑھی تھی، وہ شخص جس کو نجاشی کہتے ہیں۔ زندگی کے معاملات چل رہے ہیں، وہیں زندگی بسر کریں۔ اچانک حبشہ میں اس بات کا پتہ چلا کہ مکہ کی پوری وادی کے لوگ دین کی آغوش میں سمٹ کے واپس ہو گئے، دین کی آغوش میں۔ میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، اصل بات یہ ہوئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ اس وقت ایک سجدے کی آیت آئی، اللہ کے رسول نے جیسے سجدے میں گئے، تمام مکے میں جتنے بیٹھے ہوئے لوگ تھے سب کے سب سجدے میں چلے۔ تو اس بات کی غلط فہمی پھیل گئی کہ پورے لوگ ایمان لا لیے، تو لوگ حبشہ سے نکل کر پھر واپس پلٹ کے مکہ آئے۔ جب مکہ واپس آئے تو پتہ چلا کہ یہاں کی معاملہ کچھ اور ہے، تو کوئی نہ کوئی کسی کی پناہ لے کر اس کے بعد چلے گئے۔ عثمان بھی زندگی یوں بسر گئے، وقت اور حالات کرتا چلے گیا۔ عثمان بن عفان نے پہلی ہجرت کے بعد دوسری ہجرت کی مدینہ کے سمت۔ اساقہ بن سامت کے مکان میں آپ مہمان بن کے ٹھہر گئے، کہ یہ بھی تاجر تھے اور یہ بھی تاجر تھے۔ وقت اور حالات کٹا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی ابوبکر صدیق کے ساتھ ہجرت کر کے جب مدینہ آئے، تو اس وقت آپ نے کہا کہ زمین کس کی ہے؟ سہل و سہیل کی زمین کو خرید کے مزید تعمیر کی گئی تھی۔ چند دنوں کے بعد صحابہ ایک کے بعد ایک جوگ در جوگ مکہ چھوڑ کر مدینہ جب آنے لگے، تو وہ مسجد نبوی تنگ دامنی کا اظہار کرنے لگی۔ صحابہ اکرام نے کہا، کہہ لگا سسم اس کو وسیع کیا جائے، تو آپ نے کہا کہ پڑوسی کا ایک مکان ہے اوپن پلیٹ، اس کو لے کر اس مسجد کو اس میں ضم کر دیا جائے گا۔ کون ہے جو اس زمین کے حصے کو خریدنے کے لیے، اس مسجد کے لیے اور اللہ کے اس دین کی عظمت کے لیے تعاون کر سکے؟ اس بھری محفل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دامات عثمان بن عفان اٹھے، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں اس زمین کو خریدنا چاہوں۔ اس وقت عثمان بن عفان نے 10,000 دینار دے کر اس مسجد کی زمین کو خریدا، 10,000 دینار دے کر۔ آج بھی کبھی آپ مسجد نبوی جائے، اللہ بارہا آپ کو لے جائے، جو ایک اولڈ سسٹم کی جو بنی ہوئی مسجد ہے، اس کو سائڈوں سے اور بیچ پہ کئی تم لگے ہوئے ہیں، وہ جو پرانا حصہ ہے، یہ پرانا حصہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تعمیر کیا گیا تھا۔ بعد میں جو نیو کنسٹرکشن ہوا، جب بڑا
या और इसके बाद और जो बढ़ा वो और अपने वक्त के खलीफा या दूसरे और लोग आते गए उसको बढ़ाते गए। लेकिन मोहम्मद हसन के दौर में जो मस्जिद थी वो मस्जिद अभी भी है, उस्मान बिन अफान या फिर दूसरे और साहब के दौर में जो बड़ी जितनी जो अब पुरानी है वो पुरानी मस्जिद चार खुलफा राशिदीन के बाद का हिस्से बनी थी, इनके दरमियान में बनी थी। वो जो हिस्सा था अल्लाह के रसूल के हुजरे से आपके मिंबर तक जिसको रियाजुल जन्ना कहते हैं, उसके लिए मोहम्मद हसन ने कहा मेरे हुजरे से मेरे मिंबर तक ये रियाजुल जन्ना है, जिससे जन्नत में नमाज पढ़ने का शौक हो वो यहां नमाज पढ़े तो जन्नत में नमाज पढ़ने के बराबर है। रियाजुल जन्ना आज भी कभी आप 100 दरवाजे मस्जिद नबवी के, 100 दरवाजे मस्जिद हरम के, कभी आप बाबे सलाम से दाखिल होंगे तो बाबे बखी की तरफ निकलते, बाबे अबू बकर से आएंगे तो बाबे जो है जिब्रील की तरफ निकलेंगे, बाबे हिजर से आएंगे तो बाबे जो है निसा की तरफ निकलेंगे। ये एक बार उसके रूट्स है। तो जब आप बाबे सलाम से दाखिल होकर अंदर आएंगे तो पहला मिंबर तुर्की गवर्नमेंट का है, दूसरा मिंबर जो मोहम्मद हसन के दौर में बना था, अब जो नया मिंबर है उस्मान बिन अफान के दौर का है। मेरे अजीज और दोस्त साथी, ये भी एक तारीख है मस्जिद की। जो पुराना मिंबर है जहां पर आज भी वो सुतून मौजूद है जिसको सुतून हन्नाना कहते हैं, सुतून हन्नाना कौन सा सुतून? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान मिंबर नहीं बना था, याद रखो लकड़ी का मिंबर सुन्नत रसूल है, लकड़ी का मिंबर। जब लकड़ी का मिंबर नहीं बना था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक खजूर का तना था मिंबर के करीब, खजूर का तना था, तो अल्लाह के रसूल सब उस खजूर के तने को खांदा लगाकर खुतबा दिया करते थे। जब एक सहाबी ने आपके लिए 3 जीन का मिंबर बना दिया लकड़ी का, जब ला के रख दिए तो मोहम्मद उस पर खड़े करके तकरीर करना शुरू किया, बयान देना शुरू किया, आयात बयान करना शुरू करें, बयान करना शुरू करें, तो उस तने से जो खजूर का तना था उससे रोने की आवाज आई। सहाबा इकराम परेशान हो गए। मोहम्मद सल्लम ने उसके सर पर हाथ रखा और कहा कि जमीन को नीचे से काट दो और इसे मिंबर के करीब दफन कर दो। ये सुतून हन्नाना है, ये वही सुतून हन्नाना है, मौजजा है मोहम्मद सल्लम का, जिसके खाना नहीं लगाने से रोने की आवाज आई थी। बहरहाल वो सुतून हन्नाना के करीब और रियाजुल जन्ना, रियाजुल जन्ना के बीच और बीच में एक पिल्लर है जिसको सुतून तौबा कहते हैं। जनाब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल उसी सुतून के पास एतिकाफ बैठते थे। सुतून तौबा वही सुतून तौबा है जब अबू लुबाबा ने अपने आप को बांध लिया था, जब तक अल्लाह मेरी तौबा को कबूल नहीं करता मैं इस स्तंभ से नहीं हटूंगा। नमाज के लिए इस सेंजा के लिए आपके बीवी आपके बच्चे खोल देते, उसके बाद आपको बांध देते। कुल मिला के 15 दिन तक अबू लुबाबा बने रहे। अल्लाह आसमान से सूरह तौबा को नाजिल किया, वो सुतून जिसको आज दुनिया सुतून तौबा के नाम से याद करती, वही सुतून जनाब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ बैठते थे। ये जितनी बात है उन सहाबा की अजमत के ताल्लुक से। अल्लाह अकबर। अजीज और दोस्त साथी, गौर करके देखो, यह मस्जिद की जमीन 10,000 दिनार तक उस्मान बिन अफ्फान ने खरीदी, मस्जिद में मिला दिया गया। अब इसके बाद मदीने के दरमियान में दूर दूर तक कोई पानी का कुआं नहीं, दूर दूर तक हर एक सहाबी जिसके दरमियान जो कुछ होता वो ला के दे देते, लेकिन एक कुआ था जिसको बेरे रोमा का कहते कुआ कहते, ये यहूदी का था। उस्मान बिन अफ्फान ने कहा कि मैं आधा कुआ तुझसे खरीदना चाहता हूं, तो उसने कहा उस्मान मैं आधा तुमको बेच दूंगा और आधा मैं रख लूंगा, लेकिन आधा कुआ आप खरीदे। अब एक दिन तो दोनों पानी नहीं भर सकते, एक दिन उस्मान भरना और एक दिन वो यहूदी भरेगा। बात तय हो गई, उस्मान बिन अफ्फान आधा कुआ खरीद ली, और जिस दिन उस्मान बिन अफ्फान की बारी आती आप पूरे मदीने के मुसलमान कहते कि पानी भर लो, इतना पानी भर लेते कि कल और परसों आपके लिए चल सके। जब दूसरे दिन बेरनुमा के पानी के लिए यहूदी आते तो उन्हें जमीन साफ मिलती, तो उसने कहा यह पानी का कुआ मेरे लिए कोई फायदेमंद नहीं, उस्मान मैं ये चाहता हूं कि पूरा का पूरा कुआ तुम्हें ही फरोख कर दूं। उस्मान बिन अफ्फान ने उस कुएं को पूरा खरीद लिया और उस वक्त उस्मान खरीद के ये कुआ मुसलमानों के हवाले कर दिया, ये कुआ मुसलमानों के हवाले कर दिया। मेरे दोस्त साथियों, मदीना के नवाब में आज भी वो कुआ वो बाग मौजूद है जिसको बेरे उस्मान कहते हैं। मैं अपनी आंखों से बेरे उस्मान को देखाया हूं, जिसको बेरे उस्मान है, उस्मान का कुआ कहते हैं, जो पहले बेरे रूमा का नाम से था, बहरहाल उसे रख दिया गया, मुसलमानों के हवाले कर दिए। जब बद्र की बारी आई
تو آپ کی بیوی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور عثمان بن عفان کی بیوی شدید بیمار تھی، حضرت رقیہ. یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عثمان، تمہارے گھر کی والی کی جو مزاج ہے بہت زیادہ خراب ہے، اگر تم اس معرکے میں آؤ گے یہ جو خدمت کا جو موقع ہے پھر فراہم نہیں ہو سکے گا. یاد رکھو عثمان، اپنے گھر والوں کی خدمت کرنا بدر میں آنے کے برابر ہوگا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی حقوق کا کہاں تک مزاج اور کہاں تک آپ نے خیال رکھا ہے. ایک ایسی جنگ عظیم جہاں پہ خون کا خطرہ گرنے سے پہلے اس کا نام جنت میں لیا جاتا ہے، وہ انسان کی خدمت کے لیے اس خطرے کو بھی اللہ تعالیٰ نے درگزر کرا دیا. اتنی اہمیت ہے انسانوں کی اسلام کے اندر، یہ مقام ہے اسلام کے اندر انسانوں کا. اور یہ ازواج زندگی کے آداب بتا دیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ بیوی کو کر کے لا لیے، رات و دن لگڑا دیے، غلام اور نوکر اور جانوروں کی طرح کام لے لی. نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب بتا دیے کہ حقوق ازواج کیا ہے، حقوق کیا ہے. میرے دوست، آج کئی ایسے لوگ ہیں جو ماں باپ کی بیماری کی خبر سن کے بھی باہر سے نہیں آتے. کئی ایسے بد نصیب ہیں جو ماں باپ کو زمین میں سپرد کرنے کے بعد اپنی لینڈنگ کرتے ہیں زمین پر. کئی ایسے بد نصیب ہیں جو ماں باپ مرنے کے 6 اور 7 سال کے بعد بھی کبھی انہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا نہیں کیا کہ کبھی ماں کی خبر یا باپ کی خبر کا ہے دیکھیں. میرے دوست ساتھیوں، میں ان آنکھوں سے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہوں جو بارکش کی سرزمین پہ باپ کا جنازہ مسجد میں رکھا ہوا ہے اور بیٹا شراب کی حالت میں مسجد کے باہر کھڑا ہوا ہے. عزیز اور دوست ساتھیوں، حقوق کہاں تک بتائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ آداب کہاں تک بتائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ اجواز زندگی کا کیا مقام ہے آپ بتا دیں. لیکن آج ہمارا یہ حال ہے، ہم کر کے لا لیے، چاہے تو رہے چاہے تو نہ رہے. نہیں دوست ساتھیوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی بھی تمہیں پوچھ رکھے گا، اس کی بھی تمہیں پوچھو. حال ہی میں ایک واٹس ایپ پہ ایک پروگرام چل رہا ہے، ایک سی ڈی چل رہی ہے. ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اس بات کی گارنٹی دے دو کہ جنت میری ہو گئی اور میں جنت کا حقدار ہو گیا تو میں کسی بھی جماعت میں ملنے کے تیار ہوں، یا نہیں تو میرے پاس آ جاؤ میں گارنٹی دیتا ہوں. خبر پرستوں کا بول بالا ختم ہو رہا. تو یہ نئی نئی سازشیں چل رہی ہیں، یہ نئی نئی سازشیں. وہی احمد خادری پاس جو اس سے پہلے کہا تھا پھول پہننا نہیں پہننا، برتھ ڈے منانا یا معراج کرنا نہیں کرنا، اب وہ ایک نیا شوشہ چھوڑا ہے کہ کوئی میرے آخرت کی سلامتی گواہی لے لو تو میں تمہارے ملنے کے تیار ہوں، یا نہیں لے سکتے تو میرے پاس آ جاؤ میں گواہی دیتا ہوں. اللہ اکبر، اندازہ کرو دوست ساتھی، یہ آخری حروا، یہ آخری حروا. کیونکہ اب کفر تنگ آ گیا ہے، الحمدللہ کفر تنگ آ گیا ہے، شرک اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ ٹوٹ کر بکھر گیا ہے، توحید غالب ہوتی نظر آ رہی ہے. اب آخری بھڑکتے ہوئے جو چراغ ہے وہ نئے نئے فرمولے اور نئے نئے چیز پیش کرتے جا رہے لوگوں کے سامنے کہ کسی بھی ضابطے سے یہ جو رئی سے ساخ اس کو بچا سکے. لیکن اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم ہے. یہ مسجد جو آج ہم بیٹھے ہیں، یہ مسجد جو آج ہم بیٹھے، یہ تنگ دامنی کا اظہار کر رہی ہے. سبحان اللہ، ایک دن یہ مسجد کا وہ بھی تھا جہاں پہ لوگ دو وقت کی نماز کے لیے بھی نہیں آتے تھے. اللہ کا شکر احسان ہے برادر شکیل کا کہ جس نے محنتیں اور منتوں کے ساتھ اس مسجد کو سنوارا اور سنوارا. اس میں آپ کا بہت بڑا کوآپریٹ ہے، آپ کا بہت بڑا جو ہے اس میں جو ہے یوگدان ہے، آپ کی جو ہے خدمت ہے جس کے ذریعے سے مسجد پھولی اور پھلی اور بڑی، اور جس کے ذریعے سے آج الحمدللہ دعوت اسلام کا کام پورے شہر میں موصول ہوگا. لوگوں سے کہتے ہیں کہ فلاں جگہ، تو لوگ کہتے ہیں کہ وہ مسجد جس کا نام رحیم خان ہے. اللہ اکبر. میرے دوستو، یہ کب آتا ہے؟ ایک عرصے تک آدمی اپنے آپ کو ضم کر دے جب یہ محنتوں کا نکھار سمجھ میں آتا ہے، جب یہ محنتوں کا نکھار سمجھ میں آتا ہے. کیونکہ آج کفر دم توڑ رہا ہے انہی مساجد کے کاموں کی وجہ سے، انہی مساجد کے کاموں. اور اللہ کا کرم ہے، ہر چیلنجز کا جواب اس مسجد سے دیا جا رہا ہے، ہر چیلنجز کا جواب. ہمارے ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بڑے بڑے ہمارے علماء بیٹھے ہوئے ہیں. میں ان کے لیے کوئی برائے الفاظ کرنا نہیں چاہتا، الحمدللہ وہ علم والے ہیں، اللہ انہیں اور جزائے خیر دے. لیکن چند صلاحیتوں سے وہ کورے ہیں بیچارے، اللہ انہیں صلاحیتوں کا مالک بنا دے. چند صلاحیتوں سے کورے ہیں کہ وہ کیسے جواب دے، کیسے دے. اور افسوس ہے ہمارے اپنے لوگ عیدوں کے خطبے میں کہتے ہیں سرٹیفکیٹ دیتے ممبر پہ چڑھاؤ. شرم آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے.
امام بخاری کا سرٹیفکیٹ کہاں سے بتائیں گے؟ امام مالک کا سرٹیفکیٹ کہاں سے بتائیں گے؟ امام مسلم کا سرٹیفکیٹ کہاں سے بتائیں گے؟ لاؤ، اگر ہے دم تو تمہارے پاس، وہ امام ہے مسلم کے جس نے بخاری لکھی، کہاں ہے سرٹیفکیٹ؟ پہ کاغذ کے ٹکڑوں پہ چند لوگوں کو لکھ کے دے دینا سرٹیفکیٹ نہیں کہتے. دوستو، علم والے کو عالم کہا جاتا ہے، جس کا جو علم ہے وہ لوگوں تک پہنچا، اسی کا نام علم عالم ہے. کیا فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک بھی اگر میری بات سن لیے تو دوسروں تک پہنچا دینا. بلی غنی آیا، جو میری ایک بات سنے دوسروں تک پہنچا دو، اسی کو تو عالم کہا گیا. لیکن آج چند سرٹیفکیٹ لے کر بیٹھے ہوئے عالم ہیں، اپنے آپ کو سمجھتے کہ جاگیر ہے ہماری جماعت، جاگیر ہے ہماری جماعت. چند لوگ آ گئے آج، اور ایک سنجیدہ آدمی، سلجھا ہوا آدمی ایسی بات کرتا تو اس کے عقل پر مجھے آج افسوس ہوتا ہے، اس کے عقل پر آج مجھے افسوس ہوتا ہے. جب یہ بچہ تھا خمیز پہن کے بھی تقریب میں سامنے بیٹھا کرتا تھا، آج وہ کہہ رہا ہے کہ سرٹیفکیٹ دے کر جمعے خود میں اٹھے رہا ہوں. اللہ رحم کرے. عزیز اور دوست ساتھیو، کہاں تک آج ہمارے معاملات بگڑتے چلے گئے. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ، آپ نے مسجد کی زمین خریدی اور حوالے کر دی. جب بدر کی باری آئی تو آپ اپنی بیوی کی خدمت پہ رہ گئے. ادھر بدر میں کامیابی کامرانی کے ڈنکے پیٹ دیے گئے، اور ادھر رقیہ کو بقیع کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا. جب واپس لوٹ کے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مال میں سے کچھ حصہ عثمان کو ادا کیے، زید بن حارثہ ایک اور ایک صحابی مدینہ میں چھوڑ گئے تو انہیں بھی ادا کیے. ان کے بعد جب عثمان بڑی اپنے چہرے کو جھکا کر یہ احساس میں مبتلا تھے کہ میرا آج خاندان نبوت سے رشتہ ختم ہو گیا، جب تک رقیہ میرے نکاح میں تھی میں خاندان نبوت سے جڑا ہوا تھا، یہ اندر ہی اندر آپ کو جو ہے معاملات کھائے جا رہے تھے. اللہ اکبر. عثمان بن عفان کے دو لقب تھے جو کبھی مشہور نہیں ہوئے، ایک ابو عبداللہ تھا، ایک ابو عمارہ تھا. یہ دو لقب کبھی نہیں آئے، لیکن ایک لقب بہت زیادہ پھولا اور پھلا، دور دور تک اس لقب کو لوگ سنے اور سمجھے اور اس لقب کی عظمت کو سمجھے. جب یہ احساس ہونے لگا کہ میں خاندان نبوت سے کٹ گیا ہوں، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عثمان بن عفان کو بلا کر کہا، عثمان، محمد کی دوسری بیٹی تیرے نکاح میں حاضر ہے. ادھر رقیہ کا اندر ہوا انتقال ہوا، ادھر ام کلثوم سے آپ کا دوسرا نکاح ہوا. اس لقب کو دنیا آج کہتی ذو النورین، دو نور والا. ذو النورین، دو نور والا. دو بیویاں محمد صلی اللہ، دو بیٹیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے نکاح میں آئی، آپ کے نکاح میں آئی. دنیا میں واحد ایک ایسا شخص ہوں گا جو نبی کے گھرانے کے دو بچیاں کسی ایک شخص کے نکاح میں گئے، وہ ذات ہے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. ذنورین، ذنورین. زندگی کے معاملات چلے، احد میں آپ ساتھ رہے، خندق میں آپ ساتھ رہے. وطیرہ یہ تھا کہ ہر جمعہ نماز کے بعد ایک غلام کو آزاد کراتے، ہر جمعہ کثیر تعداد سے بڑے بڑے دیگ لگاتے، غریب اور مسکینوں کو کھانا کھلاتے، دور دور تک کبھی بوریاں کھداتے، کبھی چراگاہوں میں جانوروں کو جو ہے غریبوں میں تقسیم کر دیتے. ہر سم سے جو آپ سے مدد اتنی لوگوں کی کرتے چلے جاتے. احد کی سرزمین پہ آپ ساتھ رہے، خندق کی سرزمین پر آپ ساتھ رہے. اس درمیان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو لے کے آپ عمرے کی نیت سے نکلے. جیسے عمرے کی نیت سے نکلے، حدیبیہ کی سرزمین پہ کچھ لوگوں نے آپ کو روک ڈالا. ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے مکہ کے نواز سے آیا، گفتگو کیا اور بات چیت کیا، واپس اکٹ گیا اور جا کے مکہ کے باشندوں سے کہتا ہے، لوگوں، میں نے فارس کے محلات دیکھا ہے، میں نے شام کے محلات کو دیکھا ہے، میں نے مصر کے محلات کو دیکھا ہوں. جو عزت، جو اہمیت میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھی، زمین پہ میں کسی اور بادشاہ کی نہیں دیکھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگ بڑی نرمی سے بات کرتے اور آہستہ لہجے میں بات کرتے. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ جاتے تو ایسا سمٹ جاتے ان کے پاس، پھول کی پتیاں بھی بڑی دور ہو سکتی، اس سے زیادہ نبی سے سمٹے ہوئے صحابہ ہوتے. یہ گاڈ آف آنر تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، گاڈ آف آنر تھا. پھول کی پتیاں بھی دور ہو سکتی لیکن لوگ اس سے زیادہ قریب ہوتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. جب نبی وضو کے پانی کے لیے اپنے چہرے پر ملتے تو لوگ اپنے ہاتھوں کو آگے بڑھا دیتے کہ زمین پہ رسول اللہ علیہ وسلم کا پانی گرنا چاہے. اللہ اکبر.
آج دنیا ہم کو کہتی کہ ہم غستاخ کے رسول ہیں، اللہ کی قسم ہماری مجلسوں میں بیٹھو ہم بتاتے ہیں کہ عشق رسول کسے کہتے ہیں، عشق رسول کسے کہتے ہیں، وضو کا پانی گرنے نہیں دیتے، وضو کا پانی، اتنی عزت میں دنیا میں کسی شخص کی نہیں دیکھا، وہ ذات ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. بہرحال یہ تمام باتیں بھی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے ایک نمائندہ پیش کر کر آپ نے مکہ بھیجا، وہ ہے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی ذات. جیسے عثمان پہنچے، بات چیت ہوئی، گفتگو ہوئی، لوگوں نے کہا کہ عثمان، عثمان میں جانتا ہوں کہ تم مکے کے باشندے ہو، مکہ آئے ہو، کچھ لوگ تمہارے حدیبیہ کی سرزمین پر ہیں، وہ بھی چاہتے کہ جو ہے عمرہ کرے اور جو ہے کعبے کا طواف کرے. عثمان، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ وہ آ کے کعبے کا طواف کر سکے، کعبے کا طواف کر سکے، ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے، بلکہ عثمان تم آئے ہیں، تمہیں ہم اجازت دیں گے تو کعبے کا طواف کر لو، عمرہ کر لو اور یہاں سے چلے جاؤ. تو عثمان بن عفان نے کہا کہ نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تنہا رہ جائے اور عثمان عمرہ کر لے، یہ بات ہو نہیں سکتی. آپ تو خرابت داروں سے ملنے چلے گئے. اس درمیان میں غلط فہمی مسلمانوں تک پہنچ گئی کہ عثمان بن عفان کو قتل کر دیا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں ہوتا. اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے. آپ ایک ببول کے کان جھاڑ کے نیچے بیٹھے، آپ نے ہاتھ اپنا آگے بڑھایا اور دوسرا ہاتھ اپنے اٹھا کر رکھا اور کہا کہ یہ ہاتھ میرا ہے اور یہ دوسرا ہاتھ عثمان کا ہے. اس بیعت کو بیعت رضوان کہتے ہیں. جیسے ہی صحابہ اکرام نے اس پہ بیعت کی کہ ہم عثمان کے خون کا بدلہ لیں گے، قتل کا بدلہ لیں گے، جیسے بیعت لی اللہ نبی کے قلب پہ آیت نازل کر دیا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو لوگ بیٹھ کے اس جھاڑ کے نیچے آپ سے بیٹھ کر رہے تھے اللہ ان سب سے راضی ہو گیا. عثمان بن عفان کا کیا کیلیبر ہے، کیا مقام ہے، خالی غلط اطلاع ملی تو اللہ ان کے اس عمل پہ راضی ہو گیا. سبحان اللہ، جو قتل کر دیا ان کا کیا حال ہوگا، پھر ان کا کیا حال ہوگا. عزیز اور دوست ساتھیو، بہرحال اب عثمان بن عفان تھوڑے دن کے یا تھوڑے لمحے کے بعد واپس ہوئے تو لوگوں نے کہا کہ عثمان تم باعزت ہو؟ کہا کہ ہاں. بہرحال یہ معاملے ہوئے. اس کے بعد عثمان بن عفان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے. زندگی کے معاملہ چلتے جنگ تبوک کا موقع آیا، جنگ تبوک کا، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عثمان لشکر بہت زیادہ ہے، 30,000 کے قریب قریب، 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 نہیں، 30,000 کے قریب قریب جنگ تبوک کے لیے لشکر تیار ہوا. ایسا بڑا لشکر ہے، ایسا بڑا لشکر. ان تمام لشکر کے معاملات کے لیے، طریقہ کار کے لیے اور اس کو جوڑ کے رکھنے کے لیے بہت سارے مال کی، بہت سارے جو ہے پیسے کی ضرورت ہے. عثمان تو آپ شام کے کاروبار کے لیے نکل رہے تھے چٹکڑے گھوڑے لے کر اور بہترین انداز کے اونٹ کچھ لے کر آپ سرخ کے مکہ کے نواز سے فروغ کے لیے لائے تھے. وہ لے جا کر آپ نے کہا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میں اللہ کے لیے صدقہ کر رہا ہوں. 200 اونٹ اور قریب قریب 25 کلو چاندی کے مماثل آپ نے اس وقت کچھ مال دیا. پھر اپنے گھر گئے، پھر پلٹ کے آئے، کہا لگا سسم یہ پھر میری طرف سے صدقہ ہے. 5 کلو سونے کے برابر اس وقت کے قریب قریب سکے آپ نے دینار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دیے اور 100 اونٹ دیے. پھر لب گھر آپ نے جو ہے 20 گھوڑے دیے. پھر گئے، پھر آئے، پھر صدقہ کیے. کل ملا کے 900 اونٹ اور 100 گھوڑے اکیلے عثمان بن عفان نے آپ کے لیے عطا کر دیا. اللہ کے رسول نے کہا اب آج کے بعد اگر عثمان صدقہ کرے نہ کرے اللہ اس کا اس سے راضی ہو گیا ہے، اللہ اس کا اس سے راضی ہو گیا ہے. میرے عزیز اور دوست ساتھیو، نبی کی زبان سے نکلنے تھے جملے، صحابہ اگر چاہتے تو اپنا دل بھی کاٹ کے رکھ دیتے تھے. یہ ہے اطاعت رسول. 6 اور 7 فٹ کے جسموں پہ ہم داڑھی چھوڑنا عیب سمجھتے ہیں جی، پھر سینے کو ٹھوک کے کہتے ہیں تم پر جانی فدا اور تم پر مالی فدا. 6 اور 7 فٹ کے جسم پر داڑھی چھوڑنا نہیں چاہتے. کہاں ہے عشق نبی، کہاں ہے محبت؟ عزیز و دوستو غور کر کے دیکھو، یہ وہ صحابہ ہیں، یہ وہ صحابہ ہیں، یہ انہی کی منہون منت ہے،
یہ دین جو میری اور آپ کی دہلیز تک پہنچا ہے، میری اور آپ کی دہلیز تک پہنچا ہے. الغرض وقت اور حالات رہے، زندگی کرتے چلے گی، موقع فراہم ہوتے چلے گئے، معاملے بنتے چلے گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دور خیریت سے گزرا، عثمان بن عفان بھی ہر معرکے میں آپ کے ساتھ رہے، ہر معاملے میں آپ کے ساتھ رہے. جب ابو بکر صدیق کا دور آیا تو آپ مشروں کی ٹیم میں شامل تھے، جب عمر بن خطاب کا دور آیا تو آپ مشروں کی ٹیم میں شامل تھے، جب عمر بن خطاب کو فیروز لولون کے ہاتھوں شہید کر دیا گیا، وہی فیروز لولون جو ایرانی نسل کا تھا، ایران کا باشندہ تھا، جب قتل کر دیا گیا، فیروز لولون کے ذریعے سے شہید کر دیا گیا، تو آپ نے سات نام لکھے تھے، ان میں ایک نام عثمان بن عفان کا ہے. تو ساتوں نے، چھ نے مل کے کہا کہ میں نہیں بن سکتا، بلکہ عثمان کو اس وقت خلافت کی ذمہ داری دینی چاہیے. عثمان بن عفان خلیفۃ المسلمین بنے، خلیفۃ المسلمین. جیسے خلیفہ بنے آپ نے کہا، لوگوں میں ظلم و ذاتی سے کام نہیں لیتا، اور میں سخت مزاج نہیں، میں بڑے ہی نرم لہجے کا اور بڑے ہی سکون انداز میں بات کرنے والا ہوں، دولت شہرت عزت میرے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی، میرے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی. ایک وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا تھا، عثمان تجھے اللہ ایک لباس بنائے گا، وہ لباس خلافت کا ہوگا. اللہ عثمان اللہ تجھے ایک لباس بنائے گا، اور لوگ اس لباس کو زبردستی اتارنے کی کوشش کریں گے، تو نہیں اتارنا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور اپنے اصحاب کے لیے پہلے سے پیشن گوئیاں تھی. آپ نے کہا کہ میں سخت نہیں کرتا اور سختی نہیں کرتا. دیکھو لوگوں، جتنا نبھڑ کے چل سکتے نبھڑ کے چلو، اس کے بعد زندگی کے معاملات کو شروع کریں. سب سے پہلے آپ مساجد کے اندر امام اور مؤذنوں کی تیاری کر پائے، مساجد کو وسیع کرے، راستوں کی شاہراہوں کو اپنے مدینے سے مکے کو جوڑے. جو آج آپ کو روڈنگ پلان سسٹم نظر آتا ہے، انڈین پلاننگ کمیشن کے اندر اس سے پہلے عزیز احمد خان تھے، جو ہندوستان کی پلاننگ کمیشن کے چیئرمین تھے. میرے عزیز اور دوست ساتھیو، آنے والے سال کی پلاننگ کی جاتی ہے کہ کون سے گاؤں سے کون سے شہر کو جوڑا جائے. یہ پلاننگ آج سے 1400 سال پہلے عثمان بن عفان کی تھی. اللہ ٹاسک فورس آپ نے تیار کی، نیوی ڈپارٹمنٹ آپ نے بنایا، انٹیلیجنس کا شعبہ آپ نے بنایا، بحری بیڑا بنائے جو روم سے سب سے پہلے ٹکرایا تھا، رومیو کی قوت کو آپ نے توڑا، جو آج افغانستان میں ہرا کندھار، یہ جو علاقے آپ کو نظر آتے ہیں، یہ عثمان بن عفان کے دور میں ہی اسلام کی آغوش میں آ گئے تھے. ادھر ازبکستان کا جو اوپر کا حصہ ہے، آرمینیا، آذربائیجان، یہ جو آج نقشے پہ نظر آتے ہیں، یہ عثمان بن عفان کی خلافت میں آ گئے تھے. اللہ عمر بن خطاب کی خلافت میں بھی آئے تھے، پھر بعد میں لوگ بغاوت کرے تو عثمان بن عفان نے پھر انہیں واپس لیا. آج جو افغانستان سے جو یہ علاقہ جس کو آج بلوچستان کا علاقہ کہتے ہیں، جو ایک دور میں جو ہے سندھ کا علاقہ کہلایا جاتا تھا، اس بلوچستان تک عثمان بن عفان، حتیٰ کہ عثمان بن عفان کے دور میں ایک صحابی ہندوستان کی سروے رپورٹ پیش کر رہے تھے، حکیم جبل العبدی اس صحابی کا نام ہے، ہندوستان تک پہنچے تھے، ہندوستان تک عثمان بن عفان کے دور میں. اور یہ جو کیرلا کا دور ہے، یہ ہندوستان کی تاریخ کا وہ حصہ ہے جو شروع کے وقت ہی اسلام پہنچ گیا تھا وہاں پہ. یہ جو ناردرن علاقہ ہے، یو پی سے لے کر کشمیر، یہ جو بہار کے جو حصے ہیں، اس وقت حکیم جبل العبدی پہنچے تھے عثمان بن عفان کے سامنے، اور جا کے رپورٹ پیش کیے تھے کہ امیر ایسے سے معاملات ہیں، ایسے سے معاملات. بہرحال وقت اور حالات کٹے، زندگی کے معاملات چلے. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ، عثمان بن عفان رضی اللہ خلیفہ بن گئے. آپ نے چراہگاہ بنائی کہ ایک لوگ اپنے جانوروں کو، اپنے مہشیوں وہاں لا کے چرا سکتے. آپ نے صحرا خانے بنائے، ابدر خانے تیار کرے، کنٹے اور تالابوں آپ نے جو ہے تیار کیے، اور جگہ جگہ آپ نے بوڑیاں بنائی کہ لوگ پانی کے لیے اس کو استعمال کر سکے، اور آپ نے ہر جگہ ایک مسجد تعمیر کی، چوکیاں تیار کی، ایک روٹ پر پیٹرولنگ کا سسٹم تیار کیا کہ مدینہ کو آنے والے لوگ خیریت سے آئے اور مکے کو جانے والے لوگ خیریت سے جا سکے. یہ تمام آپ نے سسٹم تیار کر دی، اور دین بڑی تیزی کے ساتھ عثمان بن عفان کے دور میں پھیلنے لگا، پھولنے لگا.
اس درمیان میں جب آپ کو خلافت ملی تو 60 سال عمر تھی، 12 سال قریب قریب آپ کی خلافت کے رہے، 10 سال کے بعد جو 2 سال آئے بڑی مشکل اور کرب والے آئے، بڑی مشکل اور کرب والے. اس درمیان میں صحابہ اکرام کی 10 سال تک آپ کی حکومت چلی، جب 10واں سال ختم ہوا 11ویں سال میں عثمان بن عفان آئے، عجیب سا دور آپ کے خلاف شروع ہوا. ایک منظم سازش کے ذریعے سے عبداللہ ابن سبا، یہ پارسی نسل یمن کا رہنے والا، یہ اٹھا سب سے پہلے کوفہ پہنچا، اپنے ہم خیال اور ہم ذہن لوگوں کو تیار کرا، جھوٹا پروپوگنڈا کس طریقے کا کہ علی خلافت کے سب سے پہلے دعوے دار تھے، یہ اچانک ابو بکر کیسے خلیفہ بن گئے، یہ اچانک عمر کیسے خلیفہ بن گئے، یہ اچانک عثمان کیسے خلیفہ بن گئے. نبوت کے دعوے، خلافت کے دعوے دار تو نبوت کے بعد خاندان رسول کا فرد علی ہونا تھا، جو بچپنے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رہے. یہ جو خاصیت اور یہ جو ناہل، یہ بڑا ہی بدگمان قسم کا شخص آج عثمان، نعوذ باللہ، یہ الفاظ عبداللہ ابن سبا کے، یہ جو بیٹھا ہوا ہے، یہ جو بیٹھا ہوا ہے، یہ اپنے پڑوسیوں کو اور اپنے خاندان کے لوگوں کو بیت المال سے مال دے رہا ہے، یہ ایک نمبر کا نعوذ باللہ جھوٹا آدمی ہے. نئے نئے جھوٹے پروپگنڈے عثمان بن عفان کے تعلق سے شام میں، کوفہ میں، مصر میں شروع کیا. ایک بڑی ٹولی 10,000 کے قریب قریب سبائی اور بلوائیوں کی تیار ہوئی. 11 سال ختم ہوئے، 12ویں سال میں آئے. شروع کے وقتوں میں یہ فساد کا دور چلتا گیا. قریب ذلحجہ کی تاریخ میں، یہ جو آج ذلحجہ کا مہینہ چل رہا ہے، یہ ذلحجہ کے فوراً بعد محرم شروع ہو جائے گا. محرم کی پہلی تاریخ اس عظیم ترین خلافت کے حصے کے خاتمے کی ہے جس کا نام عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. ابھی آپ کے سامنے شاید کہ عید غدیر پر ٹاپک ہوگی، نبی کی عید جو 9 ربیع الاول کو ایک کمیونٹی جو ہے ہندوستان میں اور دوسرے ملکوں میں، جو آج تکوبالا قریبی ہے، شام میں، لبنان میں، مصر میں، عراق میں، یمن میں، بحرین میں، یہ وہی کمیونٹی ہے، وہی لوگ ہیں جو اس وقت آستین کے بدترین سانپ ہیں. بدترین سانپ یہودیوں سے اگر کوئی بدتر قوم ہے تو یہ قوم ہے، یہ قوم جو آستین کے بدترین سانپ، جس کی پلیٹ میں کھائے اس کو ہی چھید مارے، اسی کو چھید مارے. الغرض عبداللہ ابن سبا قریب 10,000 کی ٹکڑی لے کر مدینہ آیا. نبی کے خطبے کے بعد بہت سارے صحابہ اپنے ملکوں سے نکل کر جو ہے دعوت کو پھیلانے چلے گئے تھے. چند منظم قسم کے صحابہ مدینہ میں تھے، لیکن حج کا سیزن ہے. اماں جان حضرت عائشہ اور دوسرے اور صحابہ اکرام حج کے لیے نکلے. شام کے والی، مصر کے والی، شام کے والی حضرت معاویہ ہے. جب اس سازشوں کا پتہ چلا حضرت معاویہ کو، تو آپ نے خط بھیجا، کہا کہ عثمان یہ پلاننگ ہو رہی ہے. عثمان بن عفان کی سادگی اور آپ کی جو ہے اہمیت کا اندازہ لگائیے آپ. کچھ لوگوں کے دماغ میں یہ بات آئیں گی، یہ چال عثمان بن عفان کے سامنے چلی گئی تھی تو آپ نے ایسا کیوں کیا ہوگا؟ آپ چاہتے اگر اجازت دیتے تو شاید کہ پورے مر جائے. عزیز اور دوستو، غور کریے، عثمان بن عفان کے 12 الفاظ جملے تھے کہ میں ایک اپنی جان گمانا گواہ کر سکتا ہوں، کوئی مومن دوسرے مومن کا قتل نہ کرے، اللہ اگر کوئی میرا قتل کر دے تو کوئی بات نہیں، لیکن میں ایک دوسرے کے قتل کے لیے اجازت نہیں دے سکتا. کم سکون آدمی تھے، کم سکون آدمی. ایک مرتبہ مسجد نبوی میں جمعہ کا خطبہ دے رہے، عبداللہ ابن سبا ممبر کے قریب اٹھا، کہا عثمان ممبر سے نیچے اتر. جیسے کہا سیدھے جانب عثمان بن عفان کے محمد بن مسلمہ بیٹھے ہوئے تھے، اٹھے کہا ابن الکلاب، کتے کی اولاد، تو یہ کہہ رہا ہے امیر المومنین عثمان بن عفان کو نیچے اتر؟ تیری یہ مجال؟ یہ کہنا تھا
چند سبائی لوگ آپ پہ ٹوٹ پڑے. عثمان بن عفان نے کہا سبا بیٹھ جاؤ محمد بیٹھ جاؤ, کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا عثمان تجھے جھوٹا ہے کذاب ہے نعوذ باللہ, ہم تیرا خطبہ سننا نہیں چاہتے, ہم تیرا خطبہ سننا نہیں چاہتے, ممبر سے اتر. کہا اگر میں ایک آدمی اتر جاؤں تو خون خرابہ رک جائے. اتر گئے, اتر گئے, آپ ایک کونے میں بیٹھ گئے. عبداللہ ابن سبا نے خطبہ دیا جمعے کی نماز میں, اپنے گھر گئے اور گھر میں مکلف کر دیے گئے, مکلف کر دیے گئے. ایک دن نہیں, دو دن نہیں, تین دن نہیں, چار دن نہیں, میرے دوست ساتھیو 18 ذوالحجہ ہے, ذوالقعدہ میں آپ گرفتار ہوئے, 40 دن مسلسل آپ کو آپ کے گھر میں قید میں رکھا گیا. جو کچھ کبھی رسد تھی وہ چل گئی, اب کوئی رسد باقی نہیں, نہ گھر میں پانی ہے, نہ گھر میں کوئی چیز سکو کا آٹا ہے, نہ کوئی اور کھانے پینے کی چیز ہے. دو صحابہ کے بچے حضرت علی کے دونوں اولادیں حسنین دروازے پہ کھڑے ہوئے ہیں, حسین بن علی, حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہ دشمن امیر المومنین کے گھر میں گھس کے آپ کا قتل نہ کر دے, رات میں بھی پہرے میں ٹھہرتے, دن میں بھی پہرے میں ٹھہرتے. قریب قریب 18 ذوالحجہ کا دن ہے, عثمان بن عفان اپنے کپڑے کو کس کے باندھ رہے ہیں. نائلہ بنت فراسفہ, یہ آپ کی چوتھی بیوی تھی, وہ آ کے کہتی عثمان 40 دن ہونے آ گئے, آپ کے پیٹ میں کوئی چیز نہیں اور آپ کپڑے کو کس کے باندھ رہے. لاہ حیا کسے کہتے دوست ساتھی؟ عثمان بن عفان نے کہا نائلہ, نائلہ میں جانتا ہوں کہ میرے حلق کے نیچے کوئی نوالہ نہیں اترا, میں اپنے کپڑے کو کس کے باندھ رہا ہوں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میرے دوست ساتھی, خاص طور پہ آج کے نوجوان بچے, آج کے نوجوان بچے جو شارٹ پینٹ پہ اور شارٹ شرٹ پہ اور شارٹ ٹی شرٹ پہ زندگی بسر کر رہے, گاڑی کا ڈس بریک جب لگتا ہے تو پیچھے اور اگلا پہیا اچھالنے والے, اپنی گاڑیوں کی بیٹھک کو سمجھے, سامنے پورا آپ کا جسم جھک جاتا ہے اور پیچھے کی آپ کی شرمگاہ اٹھ جاتی ہے. وہ بچے جس کی ٹی شرٹ چھوٹی ہو اس کی پوری شرمگاہ لوگوں کو نظر آتی ہے. سوچو تم اپنی بہن کو بٹھا کے لے جا رہے, وہ شرمگاہ دکھ رہی, تم اپنی ماں کو بٹھا کے لے جا رہے, شرمگاہ دکھ رہی. عزیز اور دوست, حد یہ ہے کہ مسجدوں میں نوجوان بچے ہیں جو اپنی شرمگاہ کو بتاتے بیٹھے. عزیز اور دوست ساتھیو, رات کے دو دو اور تین تین بجے تک بچے شارٹ پینٹوں پہ بیٹھے ہوئے, اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنی ماں اپنی بہن کے سامنے انڈرویٹ پہ پھرتے ہیں, حیا کہاں ہے. اور کچھ عورتیں ایسے بھی ہیں جو اپنے کڑیل جوان بچوں کے سامنے ساڑی اور بلوز پہ بیٹھ کے پیٹ اور بمبی اپنی کمر کو دکھاتی ہے. میرے دوست ساتھیو, کئی ایسے کیسز ہوئے ہیں جو دیور اپنی بھابھی سے منہ کالا کر دیا اس کی سیکس اداؤں کے ذریعے سے. میرے آنکھوں میں وہ دو آج بھی کیس موجود ہیں جو دیور بھابھی کے ساتھ منہ کالا کیا ہے. کیوں؟ تمہاری بے حیائی نے, تمہاری بدبختی نے گناہ پہ ماہل کر دیا. یہ لباس بے حیائی کا, جبکہ اللہ نے تمہیں ہوا کے ذریعے سے بنایا. ہوا کے معنی حیا کا دوسرا نام ہے. مرد کی پھسلی سے پیدا کیا اللہ نے, آدم کی پھسلی سے. عزیز اور دوست ساتھی, جب آدم صاحب نے کہا کہ تم کون ہے, فرمایا کہ میں ہوا ہوں, ہوا جس کی نسبت حیا سے ہے. اور آج ہماری حیا کہاں ہے؟ عثمان بن عفان, اللہ اللہ, ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, دستک دی گئی دروازے پہ, کہا کہ کون ہے؟ فرمایا کہ انا ابو بکر, تا لینا. دوسری دستک میں کہا کہ کون ہے؟ فرمایا کہ انا عمر, تا لینا. تیسری دستک ہوئی, فرمایا کہ کون ہے؟ انا عثمان. جیسے کہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑی پر کپڑا اٹھا ہوا تھا, آپ اسے سیدھا کی اور بیٹھ گئے, تو کہا فضل عثمان, داخلہ عثمان. عثمان داخل ہوئے, بات چیت کے گفتگو کے نکل کے چلے گئے. اماں جان حضرت عائشہ صدیقہ پوچھتی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ منظر زندگی کیا ہے؟ میرے باپ آئے, آپ بیٹھے رہے, آپ کے دوسرے سسر آئے, آپ بیٹھے رہے, جیسے آپ کے داماد آئے, آپ نے ایڑی کا کپڑا سیدھا کر دیا اور خاموش بیٹھ گئے. تو کہا عائشہ, اس شخص سے میں کیسے حیا نہ کروں. کیا کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ عائشہ, اس شخص سے میں کیسے حیا نہ کروں جس سے آسمانوں میں فرشتے حیا کرتے ہیں, آسمانوں میں جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں. عثمان بن عفان کے ساتھ تاریخ اپنے آپ ایک معتبر رول رکھتی ہے دوست. تاریخ چند غداروں نے, بدباطلوں نے, بدعقائد کے لوگوں نے ایسے صحابہ کو, ایسی ہستیوں کو مس کرنے کی کوشش کی, مس کرنے کی. انشاءاللہ جب تک یہ جلسے منعقد ہوں گے یہ لوگوں کے ذہنوں میں باتیں رواں ہوتی رہیں گی. انشاءاللہ
اللہ جزائے خیر دے ابو ہریرہ سوسائٹی کو جنہوں نے یہ جلسہ مقرر کیا ہے. آج سنی علماء کی زبانوں کو تالے پڑ گئے. محرم کے 10 دن بڑے بڑے جلسے ہوں گے سنی مساجد سے حضرت امام حسین کی تقریریں ہوں گی. افسوس 10 دن کے واقعات کو بیان کریں گے. 40 دن عثمان بن عفان کو بھوکا پیاسا رکھا گیا, پھر عثمان کا علم نہیں بیٹھتا, عثمان کا ماتم نہیں ہوتا. کہاں ہیں لوگ یزید کو گالی دینے والے؟ یزید کون ہے جانتے؟ معاویہ کے بیٹے. معاویہ کون ہے؟ ابو سفیان کے بیٹے. ابو سفیان کی بیوی کون ہے؟ ہندہ. ہندہ کی بیٹی کون؟ ابو سفیان کی بیٹی کون؟ ام حبیبہ. ام حبیبہ کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی. اللہ, تاریخ اپنے آپ میں آیا ہے. ہم آج بہت سارے چیزوں سے دور ہے دوست ساتھیوں, بہت سارے چیزوں سے. امت کو شدید اس وقت ضرورت ہے کہ یہ علم حاصل کرے, یہ علم حاصل کرے. کس کا کپڑا باندھ رہے؟ آپ کی بیوی کہا کہ نائلہ بنت فراسفہ نے عثمان حلق کے نیچے نوالا نہیں اترا عثمان, اور تم کپڑا کس کے باندھ رہے ہو؟ تو کہا نائلہ میری حیا کا مجھے بہت لحاظ اور پاس ہے, کہیں دشمن لات مارے تو میرا کپڑا نہ کھل جائے. اللہ, عزیز و دوست و ساتھیو, کیا حیا ہے کہیں دشمن لات مارے تو میرا کپڑا نہ کھل جائے. سب سے بڑا کارنامہ عثمان بن عفان کا ہے. یہ جو آج قرآن مجید آپ کی اور میرے ہاتھوں میں نظر آ رہی نا, اس قرآن کو مصحف عثمانی کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ترتیب دے دی گئی تھی. یہ سورہ فاتحہ ہے, یہ سورہ بقرہ ہے, یہ سورہ مائدہ ہے, یہ سورہ نساء ہے. ایک کے بعد ایک ترتیب دے کر 114 سورتوں کو ترتیب دے دیا جائے اور ایسی اس کو کمپیل کر دیا جائے. اس تمام چیزوں کو اٹھا کر جس ہڈیوں پر, چمڑوں پہ, کاغذ پہ جو لکھی تھی ایک طرف رکھ دیا گیا, عثمان بن عفان اس کو کمپیل کیا, اس کو بنایا, جس کو مصحف عثمانی کہتے ہیں. یہ سب سے بڑا کارنامہ عثمان بن عفان کا, سب سے بڑا کارنامہ. اس کے بعد یہی قرآن آپ پڑھتے ہوئے بیٹھے ہوئے, 18 ذی الحجہ کی تاریخ, قرآن پڑھتے بیٹھے ہوئے سامنے صحابہ اکرام کے بچے ہیں. ایک مرتبہ آپ نے لوگوں کو آواز دے کر کہا, اللہ کے بندو, بیر رومہ کا کنواں خرید کے میں نے آپ کے حوالے کر دیا تھا. دیکھو اس کنویں کے اندر کچھ چنڈی بھگا کر پانی کی میری طرف پھینک دو, شاید کہ اپنے ہونٹوں کو لگا کر اپنی پیاس کو بجھا لوں. تو جب ایک صحابی نے چنڈی کو پھینکا اٹھا کر, تو عبداللہ ابن سبا کے شخص نے تیر مار کے اسے نیچے کر دیا. ام سلمہ اپنے بیٹے عثمان کے لیے ایک ٹفن لے کر کچر پہ بیٹھ کر آئی. عبداللہ ابن سبا نے اس کچر کو گرا دیا اور ٹفن نیچے گر گیا. لوگ کہتے کہ نہیں, اور یہاں سے والیے شام کہتے ہیں معاویہ بن ابو سفیان کہ امیر آپ اجازت دیجئے. صحابہ اکرام کہتے ہیں اے امیر آپ اجازت دیئے, 10,000 تلواریں ان ظالموں کی گردن کاٹ کے اتار دیں گی. آپ کہتے ہیں کہ نہیں, یہ نبی کی سرزمین ہے, یہاں میں اپنے لیے دوسروں کے خون سے رنگنا نہیں چاہتا, اپنی ذات کے لیے میں اوروں کا خون نہیں بہانا چاہتا. جیسا آج اپنی ذات کے لیے اوروں کا خون بہا جا رہا ہے, وہ تو اپنے محلوں میں موجود تھے بشار الاسد, لیکن نہتے زمین پہ مرتے چلے جا رہے ہیں, نہتے زمین پہ مرتے چلے جا رہے ہیں. میرے دوست ساتھی غور کرو, یہی وہ لوگ تھے جو اس وقت بھی فتنہ مچا, جو آج بھی فتنہ مچا رہے ہیں. بہرحال کہا کہ اگر میری جان جاتی تو چلے جائے, میں اپنی جان کے بدلے کسی اور کی جان نہیں گنوانا چاہتا. امیر المومنین کی اجازت تھی, خاموش بیٹھ گئے. بہرحال چار صحابہ کرام دروازے میں پہرہ دے رہے, پیچھے کے ایک صحابی کا دروازہ تھا, اس صحابی کے دروازے کو پھنال کر کوٹ کر چار آدمی پہلے آئے, پھر ان کے بعد چار آدمی آئے. عثمان قرآن پڑھتے بیٹھے, وہ قرآن آج بھی ترکی کی لائبریری میں موجود ہے جو قرآن عثمان بن عفان پڑھ رہے تھے. سب سے پہلے ابو بکر صدیق کے بیٹے آگے بڑھے, آپ کی داڑھی کو پکڑا, ایسا داڑھی کو پکڑا. تو عثمان نے اپنے چہرے کو اٹھا کر کہا, بچے اگر تمہارے باپ زندہ ہوتے تو ہم دونوں میں اتنا احترام اور عزت تھی, داڑھی پکڑنا تو درکنار, ہم ایک دوسرے کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے نہیں دیکھتے تھے. یہ سنے خوف آپ پہ طاری ہوگا, نکل کر بھاگ گیا اور پیچھے چلے گیا, پھر واپس کبھی نہیں آیا. تاریخ کی اورق یہی بات بتاتی, پھر واپس کبھی نہیں آیا. سودان بن ہمران آگے بڑھا, بازو سے پڑتلے سے اسے خنجر نکالا, عثمان کی داڑھی کو پکڑا اور پیچھے میں بھونک دیا.
पिशानी भोंक दिया। जैसे पिशानी भोंका, खून का फुहारा उड़ा, उस आयत पर आकर गिरा जो अभी खारी ने तिलावत की, अल्लाह काफी है तुम्हारा बदला लेने के लिए। उस आयत पर गिरा उस्मान, अल्लाह काफी है तुम्हारा बदला लेने। वो कुरान आज भी जिसते उस्मान बिन अफ्फान के खून के छींटे हैं दो साथियों, देखना चाहते आप तो नेट पर जाकर ओल्ड टेस्टमेंट्स की जो वेबसाइट्स आई है, और अगर देखें तो तुर्की के अंदर अजाब खाने ने मोहम्मद सस्सम के दौर के रखे हुए जो चीज़ है म्यूजियम की, आप उस पर लॉग इन करिए, इंशाल्लाह उस्मान बिन अफ्फान के दौर की वो कुरान आज भी मौजूद है जिस पे लाल छींटे अभी भी नजर आते हैं। अभी भी उस्मान बिन अफ्फान के वो कुरान आज भी मौजूद है। जैसे आप कुरान को जमा बंद करें तो कनाना बिन बशर ने आपको लात मारा फसले में, जमीन पे नीचे गिर गए। आपकी बीवी नायला बिन तफरास में भागते भाई सौदान बिन हमरा ने तलवार का वार किया, वो चार उंगलियां कटी और जमीन पे गिर गई, बेहोश हो गए अल्लाह के। इसके बाद जिसके दिल में जो आया उस खलीफतुल मुस्लिमीन को मारना शुरू किया। कोई एड़ियों से अठड़ियों को तोड़ रहा है, कोई कातिबे वही के होठ, जब आसमान से वही नाजिल होती नबी के खल पे तो आप लिख लिया करते थे कातिबे वही थे, आपके होठ को पकड़ के होठ काट दिए गए, जबान काट दी गई, आंखें निकाल दी गई, सीने पे बैठ के 120 गचोटे मारा कनाना बिन बशर ने, वदीद बिन दहलीज ने, इकरान बिन बजीद ने, एक के बाद एक हमले किए, जिस्म के टुकड़े कर दिए, टुकड़े टुकड़े अल्लाह अकबर, टुकड़े टुकड़े कर दिए। अजीज और दोस्त साथियों, आग लगा दिए बलवाइयों सबाइयों ने मिलकर, उमर बिन खत्ताब यानी हजरत अली हजरत कप कपा गए, भाग कर मस्जिद नबवी के सहन में आए, कहा अल्लाह तो गवाह है ना उस्मान के कत्ल में मेरा कोई रोल नहीं, जालिम और बदबातिलों ने अमीरुल मोमिनीन को कत्ल कर दिया, आग लगा दी, साहबा भाग के गएंगे कि अमीरुल मोमिनीन का लाश जलना चाहे, लाश जलना चाहे, रात रात निकाले, जनाजे की नमाज पढ़ी और ले जाके बकी कब्रस्तान में आपको दफन कर दिए, दफन कर दिए। मेरे अजीजों मेरे दोस्त साथियों, 18 ज़िलहिज्जा, बात आपके सामने भाई शकील कहेंगे ये ईद गदीर कब हुई और कैसे हुई, 18 ज़िलहिज्जा उस्मान बिन अफ्फान को शहीद कर दिया गया। अजीज और दोस्त साथियों, लेकिन जिसके इल्म और फिरासत को अल्लाह क़यामत तक बाकी रखा, वो जो बेरे उस्मान जो कुआ खरीद के आप मुसलमानों के हवाले कर दिए थे, आज भी और अभी भी वो बेरे उस्मान जैसे का वैसा मौजूद है। सऊदी गवर्नमेंट अपने अंडर या अपने खाबू में नहीं करी, बल्कि उसको फेंसिंग कर उसके एक बाउंड्री वाल उठाकर उसके ऊपर ग्रासिंग्स करती और खेती बाड़ी करती, उससे खजूर और दूध से जो फल उगते हैं और उससे जो प्रॉफिट मिलता है वो पैसा सऊदी गवर्नमेंट नहीं लेती, बल्कि अलराजी बैंक में, सऊदी अरब का जो सबसे बड़ा बैंक अलराजी, उसमें उस्मान बिन अफ्फान के नाम का एक अकाउंट खुलाया गया है, वो पैसे उसमें ट्रांसफ़र होते और दुनिया में जो दीन के काम होने वाले थे उसमें से पैसे निकाल के उधर भेजा जाता है। दुनिया में थे तो भी दीन का काम करे, दुनिया से गए तो भी छोड़ी मिलके से दीन का काम हो रहा है। आ जो आज उमर को गाली देने वालों, उस्मान को गाली देने वालों, अरे उमर अरे अबू बकर को गाली देने वालों, आयशा को गाली देने, शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह ने अल्लाह उनकी खबर को नूर से भर दे, गुनियत तालिबीन फयूज यजदानी जिसकी दो किताबें दुनिया में मशहूर है, शेख अब्दुल कादर जिलानी पिराने पीर दस्तगीर जिसको कहा जाता है, वो शख्स सबसे पहले इन बदबातिलों को, नापिकारों को, बदबख्तों को, शियाओं को सबसे पहले कुफर का फतवा दिया, ये काफिर है, काफिर है, काफिर है। अजीज और दोस्त साथियों, आज शाम में लिबनान में कौन वही ग्रुप जो हिजबुल्लाह है, नसीरुल्लाह की पार्टी जो अली को इलाह कहते हैं, शाम का बादशाह बशार असद जो अली को इलाह कहता है, हूदी शिया यमन में, बहरीन में, इराक में, ये वही है जो ईरान की इमा पर रूस की सपोर्ट लेकर जो सुन्नी गवर्नमेंट को डैमेज करने के लिए आज उठे हुए हैं। वो फिर उसके बाद बड़ा हादसा अब जो मीना का है, पूरा केस ईरान पे बना, ईरान पे 300 ईरानियों ने भगदड़ मचाई, 2000 के करीब करीब एहराम की हालत में अल्लाह के यहां पहुंच गए। इनके पीछे इन मुल्क को बदनाम करने में सबसे बड़ा रोल ईरान का है, सबसे बड़ा रोल। अजीज और दोस्त साथियों, ये आज भी दुश्मन है। जब मोहम्मद आसम सबसे पहले नबुवत के एक्सीबिशन को मानने के लिए, प्रोफेसी को समझने के लिए आपने सबसे पहले खुदूत भेजा था परवेज खुसरो को जो ईरान का बादशाह था, उसने खत को लिया, कहा मोहम्मद ने खत भेजा, फाड़ के फेंक दिया,
फाड़ के फेंक दिया, शुरू से नासूर है, जो आज तक नासूर है। अल्लाह इनके शर और फितने से पूरे आलम के सुन्नियों को बचा के रखे। इस वक्त के सबसे बड़े अगर फितना परवर के लोग हैं तो वो ईरान की नस्ल, शिया उल नस्ल है। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, जो कुछ मवाद था मैंने आपके सामने रख दिया, मवाद बहुत ज्यादा था, लेकिन वक्त इस बात की याद नहीं था कि और आपके सामने कुछ कहे। इंशाल्लाह फिर कभी वक्त मिलेगा, अशिया मुबशा की सीरीज में आपके सामने बहुत सारी बातें आएगी। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर।